अस्सलाम वालेकुम। बहुत सारे लोगों को, ख़ास तौर पर नौजवानों को, बच्चों को, और मैं तो ये कहूँगा कि बूढ़ों को भी ये मसला होता है कि ख़ुद एतमादी सारी ज़िंदगी पैदा नहीं होती। हालांकि ख़ुद एतमादी कोई बहुत बड़ा कोई कारनामा भी नहीं है, ना कोई मुश्किल काम है कि हम इसके पीछे दौड़ते रहें और ये हमारे हाथ ना आए। छोटी छोटी चीज़ें होती हैं जिनको इंसान अगर समझ जाए, माँ बाप समझ जाएं, दोस्त समझ जाएं और इंसान ख़ुद अपनी ज़ात उसकी समझ जाए, तो ख़ुद एतमादी का पैदा होना एक फितरी अमल है। खुदा ताला ने इंसान के अंदर एतमाद को रखा है। ये हम हैं। जब कोई बच्चा पैदा होता है तो शुरू में, आगाज़ में माँ बाप उसकी शख्सियत को न समझते हुए, इंसानी नफ्सियात को न समझते हुए ऐसी ऐसी हरकतें करते हैं, ऐसा ऐसा अमल कर जाते हैं, बच्चे के साथ ऐसा इंटरेक्शन करते हैं कि बच्चे का सेल्फ कॉन्फिडेंस बनने ही नहीं देते। और अगर वो बन जाए तो फिर दूसरा मरहला होता है स्कूलों में, महल्ले में, गली में, रिश्तेदारों में, कि दूसरे बच्चे या बड़े लोग या टीचर्स, हत्ता कि टीचर्स भी जो इंसानी शख्सियत से नाबलद होते हैं, वो ऐसी ऐसी बातें कर जाते हैं कि बच्चों का एतमाद जो है कमज़ोर होना शुरू हो जाता है। हालांकि ये ऐसी कोई बात नहीं। और एतमाद का कमज़ोर होना होता क्या है? वो ये कि जब हम समझते हैं कि हम शायद बोलेंगे तो मुनासिब बोल नहीं पाएंगे और हम झिझक जाते हैं और जो बात करनी चाहिए वो नहीं कर पाते। जब हम समझते हैं, अंदर से हमें ख्याल आता है कि ये काम शायद हमसे ना हो, तो इसका मतलब है कि हमारा एतमाद कमज़ोर है। जब बहुत सारी चीज़ें, कोई अमल करना हो, कोई ज़िम्मेदारी पूरी करनी हो, कोई इवेंट मैनेज करना हो, कोई घर से लेके अपनी ज़ाती कामों से लेके मोहल्ले तक, मोहल्ले से लेकर शहर तक, शहर से लेकर स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटी तक, बहुत सारे ऐसे काम होते हैं। जब कोई बच्चा, कोई नौजवान, हत्ता कि मैंने बहुत सारे बुज़ुर्गों को देखा है, ये लुकनत क्या है? ये लुकनत उस वक्त पैदा होती है जब बोलने का एतमाद मजरू किया जाता है किसी इंसान के अंदर। जब उसको टोका जाता है कि नहीं नहीं ऐसी बात नहीं है, आप चुप रहो, बड़ों के सामने नहीं बोलना, आपके बोलने की बात नहीं है, तो वो झिझकना शुरू हो जाता है। बच्चा, इंसान, जब उसको रोका जाता है या कोई वो बात करता है, मिसाल के तौर पे अगर किसी ने बात की है, बच्चे ने, वो गलत भी है, तो आगे से लोग हंस पड़े। उसने दुरुस्त बात की है तो उन्होंने वो मुस्कुरा पड़े हैं। उसको वैल्यू नहीं दी, उस पर गौर नहीं किया, उसको डिस्कस नहीं किया और राइटली रिजेक्ट कर दिया, उसको सीधा पीछे धकेल दिया, पुश कर देते हैं दीवार के साथ। तो वो इंसान के अंदर आहिस्ता आहिस्ता ये एहसास पैदा होने लगता है कि शायद वो जो बोलता है वो दुरुस्त नहीं, या वो बोलेगा तो उसे रोक दिया जाएगा, या अगर वो बात करेगा तो उसको वैल्यू नहीं किया जाएगा। इसी तरह अमल में भी कोई स्टेप लेना हो कि बच्चा कहता है कि मैं ये चीज़ ले आता हूँ, तो माँ बाप कहते हैं कि नहीं नहीं नहीं, नहीं तुमसे नहीं होगा। अगर उसकी एज से बड़ा है तो उसे समझाया जा सकता है कि बच्चा, बेटा ये बड़े उम्र के इंसान की ये उसकी जिम्मेदारी है, या वो कर सकता है, आप बड़े हो जाओगे तो आप भी कर लोगे, अभी आप ये कर लो। इसके अलावा जब इंसान खुद ज़ाती तौर पर अनरियलिस्टिक, गैर हकीकी गोल्स बना लेता है कि मैं इतना बड़ा काम मैं करूँगा, और जब वो नहीं कर पाता, जो उसकी इस्तिताअत से दूर होता है, जो साइंसी तौर पर, फितरी तौर पर मुनासिब नहीं होता। मिसाल के तौर पे अगर ये जो तारे तोड़ लाना, भी तारों का तो, तारे तो, सैयारे इतने बड़े हैं, सितारे जो हैं वो तो ज़मीन से भी बड़े हैं। अब अगर किसी को बोला जाए कि जी सितारे तोड़ लाओ, तो वो तो नहीं लाएगा। किसी को बोला जाओ कि इतनी दूर, इतने बहुत बुलंदी पे चढ़ जाओ बगैर किसी सपोर्ट के, तो जब तक उसकी ट्रेनिंग नहीं होगी, तो ये जो जितना कोह पैमा होते हैं, ये ट्रेनिंग से होते हैं, आहिस्ता आहिस्ता आहिस्ता। पहले दिन कोई भी पहाड़ पे चढ़ने के काबिल नहीं होता, लेकिन वो भी अपने तौर पे ये समझ जाए कि आज मैं चढ़ जाऊंगा, और वो जब नाकाम होगा तो एतमाद में कमी आ जाएगी। और जब एतमाद में कमी आती है तो इंसान अंदर से कमज़ोर हो जाता है, उसकी जिस्मानी, रूहानी, जहनी ताकतें कमज़ोर पड़ जाती हैं, और फिर उससे गलतियाँ सरजद होना शुरू हो जाती हैं। और जब गलतियाँ होती हैं तो वो और ज़्यादा प्रेशराइज़ करके एतमाद को कमज़ोर कर देती हैं। होना ये चाहिए कि इंसान वो काम करे, उसका इरादा करे जो अचीवेबल हो, जो छोटा काम हो, और जो उससे ज़रा बड़ा काम है तो उसको पहले सीखे, उसके बारे में जाने और उसकी प्रैक्टिस करे। मिसाल के तौर पे मैं इसलिए अपनी मिसालें देता हूँ कि वो मैं उनसे गुज़रा हूँ। जो आदमी किसी काम से गुज़र के कोई मिसाल देता है, उसके पास उसका तजर्बा मौजूद होता है। अगर वो नाकाम हो जाए तब भी, कामयाब हो जाए तब भी।
مثال کے طور پہ میوزک کا کام، میوزک سیکھنے والے ہیں، پہلے دن کوئی بڑا سنگر نہیں بن جاتا. شاعری کرنے والے پہلے دن کوئی بڑا شاعر نہیں بن جاتا. مارشل آرٹس کھیلنے والے کوئی پہلے دن چیمپئن نہیں ہو جاتے. تھوڑا تھوڑا سیکھتے ہیں، کھڑا ہونا سیکھتے ہیں، اس کی ایک جو ہے پوزیشن میں آنا سیکھتے ہیں، باجے پہ ہاتھ رکھنا سیکھتے ہیں، آواز کو اس کو سر میں لانے کے لیے سیکھتے ہیں. اسی طرح ڈاکٹرز ہیں، وہ پہلے ایف ایس سی تک پہنچتے ہیں، ایف ایس سی کے بعد میڈیکل کالج میں داخلہ لیتے ہیں، اس کے بعد اب تو اسپیشلائزیشن ہی ہے. اگر پہلے دن کوئی سوچ لے گا کہ میں نے ڈاکٹر بننا ہے اور جمپ کر کے بننا ہے تو وہ گرے گا، اور جب گرے گا تو اعتماد کمزور ہو جائے گا. اب دو چیزیں ہیں. ایک چیز یہ ہے کہ اگر آپ کو کوئی سراؤنڈنگز میں، آپ کے ماحول میں، آپ کی فیملی میں، آپ کے ماں باپ، بہن بھائی، آپ کے دوستوں میں، آپ کے ٹیچرز میں، کلاس فیلوز میں کوئی آپ پر ہنستا ہے تو آپ نے اس کی ہنسی کو ایویلیویٹ کرنا ہے، کمزور نہیں پڑنا. آپ نے کیا دیکھنا ہے کہ کیا یہ مجھ پر اگر ہنس رہا ہے تو یہ بات درست ہے، یہ اس کی ہنسی بنتی ہے، اور اگر نہیں بنتی کسی بھی لحاظ سے، اخلاقی طور پہ یا فنی طور پہ، تو آپ اس کو کہہ دیں، یا اندر اس کو نہ بھی کہیں تو سوچ لیں کہ اسے پتہ نہیں، یہ کام تو میں کر سکتا ہوں، یہ بات میں نے درست کی ہے، یہ عمل میں نے ٹھیک کیا. پہلے اس کو انالائز کریں، اس کے اثر میں نہ آئے، اس کے پریشر میں نہ آئے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر ایک بار ایک کام آپ سے نہیں ہوتا تو کمزور نہ پڑ جائے، آپ کہ میں دوبارہ ٹرائی کرتا ہوں. کتنے لوگ ایسے ہیں، ہماری کہانیاں بنی ہوئی ہیں ایسی کہ ایک مثال کے طور پہ چیونٹی کی کہانی ہے کہ جو 10 بار گری ہے دیوار پر چڑھنے میں، اپنے سوراخ تک جانے میں، تو 11ویں بار وہ پہنچ گئی. لیکن اس کے لیے کوشش، ارادے کی مضبوطی اور خود اعتمادی کہ میں چڑھ کے میں نے چھوڑنا ہے، لیکن اس کو ریئلسٹک ہونا چاہیے. اگر چیونٹی یہ سوچے گی کہ میں جو اڑتے جہاز پہ چڑھ جاؤں گی تو وہ تو ممکن نہیں ہے. اس لیے وہ ارادہ آپ کو کمزور کرے گا جو ریئلسٹک نہیں ہوگا. وہ گول نہ بنائیں جو ان ریئلسٹک ہو. چھوٹے چھوٹے کام کریں، ان کو اچیو کریں. جو آپ کو لگ رہا ہے مشکل ہے تو اس کو انالائز کریں کہ یہ کام اگر تو ہو سکتا ہے، آپ کے پاس وسائل ہیں، آپ کے پاس طاقت ہے، آپ کے پاس سوچ ہے، آپ کے پاس اس کو سمجھنے کی ایجوکیشن ہے، تو پھر آہستہ آہستہ اس کی طرف بڑھیں. لیکن اگر بیونڈ ہے، مثال کے طور پہ میں ایک شاعر کے طور پر میتھمیٹکس کو، میرے برین میں اس کے کریشن کی طرف میرا مائل ہے برین، لیکن میتھمیٹکس کی طرح فارمولے میں یاد نہیں کر سکتا، تو میں سارا کچھ چھوڑ کے ایک ایسے کام کے پیچھے اگر پڑ جاؤں کہ میں نے فارمولے جو ہے میں نے یاد کرنے اور نہ کر سکوں گا تو اعتماد ختم ہو جائے گا. تو اس لیے میں اس کی بجائے، اگر میرے اندر میں ایک تخلیق کار ہوں تو میں شاعری، میوزک، پینٹنگز ان کی طرف توجہ دوں. جو میتھمیٹیشین ہے، جس کی شاعری جس کے بس کا کام نہیں ہے، تو وہ اپنا میتھ کرے، کیمسٹری کرے، انجینئر بنے، کوئی ٹیکنیکل فیلڈ اختیار کر لے. جب ہم اپنی صلاحیت، اور یہ صلاحیتیں بچپن میں کسی نہ کسی طرح اجاگر ہوتی ہیں، چاہے سکول میں ہوں، چاہے ماں باپ پرورش کریں، تو یہ ہوتی ہیں. اللہ تعالیٰ نے ہر انسان کو اتنا کچھ دے کے پیدا کیا ہے کہ ہم تصور نہیں کر سکتے. آج جو کوئی ہمیں جو ہے کوئی ہمالیہ سر کرتے ہوئے نظر آتا ہے، کوئی جہاز اڑاتے ہوئے، کوئی راکٹ، کوئی مریخ پہ پہنچتا ہے، چاند پہ پہنچتا نظر آتا ہے، تو یہ اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر صفات رکھی ہیں. آپ کے اندر بھی یہ صفات موجود ہیں. آپ کے اندر اللہ تعالیٰ نے اتنی صفات دی ہیں، عطا کی ہیں آپ کو، کہ اگر آپ کو پتہ چل جائے تو آپ کی حیرت کی انتہا نہ رہے. حضرت علی کا فرمان ہے کہ انسانی ذہن کو اگر پھیلا دیا جائے تو یہ کائنات ہے، اور اگر کائنات کو سمیٹ دیا جائے تو یہ انسانی ذہن ہے. انہوں نے کسی ایک انسان کی بات نہیں کی، انہوں نے انسانوں کے ذہن کی بات کی. تو اپنے آپ پر بھروسہ رکھنے کی بنیادی جو بنیادی اکائی ہے وہ یہ ہے کہ آپ ڈویبل کام کریں جس کو آپ کر سکتے ہیں، اور آپ اس کو چھوٹے سے سٹیپ سے شروع کریں. آپ نے ہزاروں میل سفر کرنا ہے تو پہلا قدم اٹھائیے، لیکن چھلانگ نہیں لگانی. چھلانگ اس وقت لگانی ہے جب آپ چھلانگ لگانے کی پریکٹس کر چکے ہوں گے، اور چھوٹی چھوٹی چھلانگیں لگا کے بڑی چھلانگ تک پہنچیں. اس پر ہم مزید بھی بات کرتے رہیں گے، خود اعتمادی پر، اور انشاءاللہ ایسی ایسی چیزیں اجاگر کریں گے کہ آپ کو سمجھ بھی آئے گا کہ یہ آپ کے اندر خوف تھا، یہ ڈر تھا جس نے آپ کے اعتماد کو کمزور کیا، اور یہ ڈر ایسے دور بھی ہو سکتا ہے جیسے میں نے آج اپنے اس پہلے لیکچر میں بنیادی طور پر آپ کو بتایا ہے. آپ ہمارا یوٹیوب چینل ضرور لائک کیجئے اور ویڈیوز دیکھتے رہیے. انشاءاللہ میں اپنی زندگی کے تجربات
مشاہدات اور مطالعہ اور لوگوں سے جو کچھ سیکھا ہے، جو بزرگوں سے، جو اساتذہ سے، میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا رہوں گا۔ اللہ حافظ۔